मातम मातम तेरा मातम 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 तेरा मातम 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 तेरा मातम मातम तेरा मातम मातम ये पढ़ जाओ मातम फर्ज है सब पर तेरा मातम फर्ज है सब पर तेरा मातम नन्हे असगर तेरा मातम इब्ने शब्बर तेरा मातम सानी हैदर तेरा मातम हायर अकबर तेरा मातम सिबत पायाम्बर फर्ज है सब पर तेरा मातम मोमिन की पहचान है मातम अहले अज़ा की जान है मातम जान क्या ईमान है मातम बख्शिश का सामान है मातम सब्र के पैकर तेरा मातम फर्ज है सब पर जहरा की आगोश के पाले मुर्दा जिसमें जान तू डाले राहिब को बख्शे है उजाले फिर उसको पर देने वाले करता है असगर तेरा मातम फर्ज है सब पर तेरा मातम पास है
مکان روزے سرور کے پاس ہے میرا مکان روزے مطلع حاضر کر رہا ہوں جہاں جہاں سرور کے پاس ہے سرور کے پاس ہے میرا مکان روضہ سرور کے پاس ہے میرا مکان روضہ بسرا سماعت کریں حضرات جہاں جائیں سرور کے پاس ہے جن جنت کو دیکھ لینا میرے گھر کے پاس ہے میرا مکان روضہ سرور کے پاس ہے جنت کو دیکھ لینا گھر کے پاس ہے میرا مکان روضہ دوسرے مطلع حاضر کر رہے ہیں سوال کر رہے ہیں سرور کے پاس ہے میرا ماتم یہیں سے شروع کر دیجیے میرا مکان روضہ سرور کے پاس ہے میرا مکان روضہ سرور کے پاس ہے جنت کو دیکھ لینا میرے گھر کے پاس ہے دوسرا مت حاضر کرو جا جا توجہ سوات کرے سوات کرے ملازم فن فنِ جہاد وہ علی اصغر کے پاس ہے فنِ جہاد جہاد وہ علی اصغر کے پاس ہے فنِ جہاد وہ علی اصغر کے پاس ہے عباس کے جو قاسم و اکبر کے پاس ہے میرا مقام روضہ یہاں سے شعر ملا دے سماعت کر پیش کر رہا ہوں توجہ میرا مقام روضہ رومال سر پا باندھ کے سرور نے دی صدا رومال سر پا باندھ کے سرور نے دی صدا ملازم حضرات
کے پاس ہے باندھ کے سرور نے دی صدا ان عام تیرا ہر میرے مادر کے پاس ہے اتنا خیال دل میں رہے منکر آتش اتنا خیال دل میں رہے منکر آتش خصوصی توجہ ذات مصرا سماعت کرے جانا تجھے بھی ساقیے کوثر کے پاس ہے اتنا خیال دل میں رہے منکر آتش اتنا خیال دل میں رہے منکر آتش اللہ ہر غلام نوازی تو دیکھیے مصرے پر توجہ جا جا حضرات توجہ اللہ ہر غلام نوازی تو دیکھیے توجہ مصرے پر خود جان کا بھی سر سرے سرور کے پاس ہے اللہ ہر غلام نوازی تو دیکھیے اللہ ہر غلام نوازی تو دیکھیے اللہ
جان کا بھی سر سرے سرور کے پاس ہے، دیتا ہے جو بھی خون کا پرسا حسین کو، دیتا ہے جو بھی خون کا پرسا حسین کو، مصرع ملاحظہ کریں ذرا اس کے خون کا بہتر دیتا پرسا حسین کو، ہر قطرہ اس کے خون کا بہتر کے پاس ہے، دیتا ہے جو بھی خون کا پرسا حسین کو، دیتا ہے جو بھی خون کا پرسا حسین کو، ہر قطرہ اس کے خون کا بہتر کے پاس ہے، شعر حاضر کر رہا ہوں سماعت کریں، لینا ہے جس سے قاتل زہرا کا انتقام، لینا ہے جس سے قاتل زہرا کا انتقام، مصرع ملاحظہ حضرات توجہ سے، وہ ذوالفقار آخری رہبر کے پاس ہے، لینا ہے جس سے قاتل زہرا کا انتقام، قاتل زہرا لینا ہے جس سے قاتل زہرا کا انتقام، میرا مکان روضہ سرور کے پاس ہے،
لینا ہے جس قاتل زہرا کا انتقام، وہ ذوالفقار آخری رہبر کے پاس ہے، لینا ہے جس قاتل زہرا کا انتقام، وہ ذوالفقار آخری رہبر کے پاس ہے، میرا مکان روضہ سرور کے پاس ہے، بولے حسین جو میرے مقصد کو کاٹ دے، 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 وہ دھار کب یزید کے خنجر کے پاس ہے، سرور کے پاس ہے، میرا مکان روضہ سرور کے پاس ہے، بولے حسین جو میرے مقصد کو کاٹ دے، وہ دھار کب یزید کے خنجر کے پاس ہے، شعر پیش کرو، ملاحظہ کریں گے حضرات جہاں جاتا توجہ، پانی میں بہنے والی ہے سب کی خواہشیں، خواہشیں بہنے والی ہے سب کی
توجہ مصرعہ بڑا سا پانی میں بہنے والی ہیں سب کی خواہشیں مصرعہ سماعت کرے سب کی خواہشیں خمِ علی رسول کے منبر کے پاس ہے پانی میں بہنے والی ہیں سب کی خواہشیں پانی میں بہنے والی ہیں سب کی خواہشیں خمِ علی رسول کے منبر کے پاس ہے جتنی کے ہم لٹاتے ہیں نام حسین پر جتنی کے ہم لٹاتے ہیں نام حسین پر دولت بھلا کب اتنی سکندر کے پاس ہے جتنی کے ہم لٹاتے ہیں نام حسین پر جتنی کے ہم لٹاتے ہیں نام حسین پر دولت بھلا کب اتنی سکندر کے پاس ہے شعر پیش کر رہا ہوں جب جب بھی چاہے لہ جائے رب میں کرے کلام جب بھی چاہے لہ جائے رب میں جب جب بھی چاہے لہ جائے رب میں کرے کلام جب بھی چاہے لہ جائے رب میں کرے کلام یہ اختیار دختر حیدر کے پاس ہے جب جب بھی چاہے لہ جائے رب میں کرے کلام جب جب بھی چاہے لہ جائے رب میں کرے کلام یہ اختیار دختر حیدر کے پاس ہے
شیر حاضر کر رہا ہوں ملاحظہ کریں حضرات. سرور کے پاس ہے دم ہے اگر تو چھین لو قبضہ فرات کا. دم ہے اگر تو چھین لو قبضہ فرات کا. دم ہے اگر تو چھین لو قبضہ فرات کا. ایک ٹوٹا نیزہ ثانیے حیدر کے پاس ہے. دم ہے اگر تو چھین لو قبضہ فرات کا. ایک ٹوٹا نیزہ ثانیے حیدر کے پاس ہے. لینا ہے جس سے قاتل زہرا کا انتقام. وہ ذوالفقار آخری رہبر کے پاس ہے. آخری شعر ملاحظہ کریں حضرات. توجہ چاہتا ہوں اس شعر پہ. جہاں جہاں حضرات یوں لگ رہے ہیں شاہ کے انصار شہ کے پاس. مصرع پر خصوصی رہے ہیں شاہ کے انصار شہ کے پاس. یوں لگ رہے ہیں شاہ کے انصار شہ کے پاس. مصرع ملاحظہ توجہ حضرات. جس طرح حال مائے منور کے پاس ہے. مقتا ملاحظہ کریں حضرت. مقتا حاضر کروں سماعت کریں. جہاں جہاں حضرت جو مل گئی غریب کو آنسو سے اے مشے. مل گئی غریب کو آنسو سے اے مشیر. توجہ مصرع پر حضرات. جا جا دولت نو جہاں میں سکندر کے پاس ہے.
है